الغفار معانی بار بار بخشنے والا ڈھانپنے والا دنیا میں گناہوں اور برائیوں کو عمدہ طریقے سے ڈھانپنے والا اور آخرت میں عذاب کے بجائے درگزر کرنے والا جس کے معنی ہیں بار بار بڑے بڑے گناہ بخشنے اور ڈھانپنے والا معارف قرآن مجید میں یہ نام مبارک 5 مرتبہ وارد ہوا ہے. ایک جگہ ارشاد فرمایا رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار, آسمانوں اور زمین اور ان کی درمیان کی چیزوں کا رب ہے, زبردست ہے, بہت بڑا بخشنے والا ہے. اس اسم پاک کے ذریعے دعا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے واللہ انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی الیوم اکثر من 70 مرہ. اللہ کی قسم میں ایک دن میں 70 سے زیادہ مرتبہ اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور اس سے توبہ کرتا ہوں.